السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کی صفات، رازق اور رزاق سے متعلق جو خطبات کا سلسلہ جاری ہے، وہی اس خطبے میں بھی ہوگا، اور شاید اگلے خطبے میں بھی یہی مضمون جاری رہے گا. پہلی آیت سورہ اعراف کی 33 آیت ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج علی عبادہ والطیبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. تو پوچھ کہ اللہ کی پیدا کردہ زینت کس نے حرام کی ہے جو اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالی ہے، اور رزق میں سے پاکیزہ چیزیں بھی؟ تو کہہ دے کہ یہ اس دنیا کی زندگی میں بھی ان کے لیے ہیں جو ایمان لائے، اور قیامت کے دن تو خالصتاً بلا شرکت غیر صرف انہی کے لیے ہوں گی. اسی طرح ہم نشان کھول کھول کر بیان کرتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں. دوسری آیت سورہ نحل کی 76 آیت ہے. واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لکم من ازواجکم بنینا وحفظۃ ورزقکم من الطیبات افبالباطل یؤمنون بنعمت اللہ ہم یکفرون وبنعمت اللہ ہم یکفرون. اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے تمہاری جنس میں سے ہی جوڑے پیدا کیے، اور تمہیں تمہارے جوڑوں میں سے ہی بیٹے اور پوتے عطا کیے، اور تمہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا. تو پھر کیا وہ باطل پر تو ایمان لے آئیں گے اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کر دیں گے؟ اس سلسلے میں ایک حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ طیب ہے اور صرف طیب کو ہی قبول فرماتا ہے، اور یقیناً اللہ نے مومن کو اس بات کا حکم دیا ہے جس کا اس نے رسولوں کو حکم دیا ہے. مجھے فرماتا ہے، رسولوں طیبات میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو، یقیناً میں اسے جو کچھ تم کرتے ہو خوب جانتا ہوں. یہ فرماتا ہے، وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے کچھ پاکیزہ چیزیں کھاؤ. پھر آپ نے ایسے شخص کا ذکر فرمایا جو لمبا سفر کرتا ہے، جس کے بال خاک آلودہ اور گندہ ہوتے ہیں، اور لباس وغیرہ حرام، غزے کے حرام ہی اس کی غذا ہوتی ہے. اس کے ذکر کے بعد آپ نے فرمایا، پھر اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ عن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اطیب ما کنتم فی من کسبکم ومن اولادکم من کسبکم وان اولادکم من کسبکم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا سب سے طیب کھانا وہ ہے جو تم خود کما کر کھاؤ، اور تمہاری اولاد بھی تمہاری کمائی میں شامل ہے. حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں، حرمت کے 4 قاعدے ہیں. ایک وہ حرام ہے جو انسان کی جان کو ہلاک کر دے، مثلاً مردار. دوم وہ اخلاق میں شہوت و غضب کو بڑھائے، مثلاً سور. سوم وہ طبی قوتوں کو برباد کرے، مثلاً لہو، جس کی زہر تشنج استرخاض ادا کرتی ہے. جو قومیں مردار، خون، سور وغیر اللہ کے نام کا استعمال کرتی ہیں، ان میں الہیات کے سمجھنے کی قوت نہیں رہتی. چہارم جو غیر اللہ سے تقرب اور حاجت روائی کے لیے ذبح کیا جائے،
قرية شركة. حضرت حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں پاک چیزیں کھاؤ اور پاک عمل کرو. اس آیت میں حکم جسمانی صلاحیت کے انتظام کے لیے ہے جس کے لیے قلوب میں طیبات کا ارشاد ہے, اور دوسرا حکم روحانی صلاحیت کے انتظام کے لیے جس کے لیے وعمل صالحہ کا ارشاد ہے. اور ان دونوں کے مقابلے سے ہمیں یہ دلیل ملتی ہے کہ بدکاروں کے لیے عالم آخرت کی سزا ضروری ہے, کیونکہ جبکہ ہم دنیا میں جسمانی پاکیزگی کے قواعد کو ترک کر کے فی الفور کسی بلا میں گرفتار ہو جاتے ہیں, اس لیے یہ امر بھی یقینی ہے کہ اگر ہم روحانی پاکیزگی کے اصول کو ترک کریں گے تو اسی طرح موت کے بعد بھی وہ عذاب معلم ضرور ہم پر وارد ہوگا, جو وہ باقی طرح ہمارے ہی اعمال کا نتیجہ ہوگا. اب سورہ یونس کی آیت 60, قل ارائیتم ما انزل اللہ لکم من رزق فجعلتم منہ حراما وحلالا قل اللہ اذن لکم امر اللہ تفترون. تو کہہ دے, کیا تم غور نہیں کرتے کہ اللہ نے تمہارے لیے جو رزق اتارا ہے اس سے تم نے خود ہی حرام اور حلال بنا لیے ہیں. تو ان سے پوچھ کہ کیا اللہ نے تمہیں ان باتوں کی اجازت دی ہے یا تم محض اللہ پر اس طرح باندھ رہے ہو. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا, حرام اور حلال اشیاء واضح ہیں اور ان کے درمیان کچھ مشتبہ امور ہیں جن کو اکثر لوگ نہیں جانتے, بس جو لوگ مشتبہات سے بچے رہتے ہیں وہ دین کو اور اپنی آبرو کو محفوظ کر لیتے ہیں, اور جو شخص مشتبہات میں پڑتا ہے وہ حرام میں جا پھنستا ہے. ایسے شخص کی مثال بالکل اس چرواہے کسی ہے جو ممنوع علاقے کے قریب اپنے جانور چلاتا ہے, اور بالکل ممکن ہے کہ اس کے جانور اس علاقے میں گھس جائیں. دیکھو, ہر بادشاہ کا ایک ممنوع علاقہ ہوتا ہے جس میں کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہوتی. یاد رکھو, اللہ تعالیٰ کا ممنوع علاقہ اس کی طرف سے حرام کردہ اشیاء ہیں. اور سنو, انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے, اگر وہ ٹھیک رہے تو سارا جسم تندرست اور ٹھیک رہتا ہے, اور جب وہ خراب ہو جائے اور بیمار ہو جائے تو سارا جسم بیمار اور لاچار ہو جاتا ہے. اور اچھی طرح یاد رکھو کہ وہ ٹکڑا دل ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, قرآن شریف تو قلوب میں طیبات کی تعلیم دے کر دے, اور یہ لوگ طیب عمدہ چیز میں خار ڈال کر غیر طیب بنا دیں. اس قسم کے مذاہب اسلام کے بہت عرصہ بعد پیدا ہوئے ہیں. یہ لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر اضافہ کرتے ہیں, ان کو اسلام سے اور قرآن کریم سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. یہ خود اپنی شریعت الگ بیان قائم کر لیتے ہیں. میں اس کو سخت حقارت اور نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ ہیں. ہماری بھلائی اور خوبی یہی ہے کہ جہاں سے ممکن ہو آپ کے نقش قدم پر چلیں اور اس کے خلاف کوئی قدم نہ اٹھائیں. سورہ النحل آیت 113, وضرب اللہ مثلا قرية کانت آمنة مطمئنة یاتیہا رزقہا رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اللہ ایک ایسی بستی کی مثال بیان کرتا ہے جو بڑی پرامن اور مطمئن تھی. اس کے پاس ہر طرف سے اس کا رزق بافراغت آتا تھا. پھر اس کے مکینوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی تو اللہ نے انہیں بھوک اور خوف کا لباس پہنا دیا ان کاموں کی وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے. ابن ماجہ میں حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمر کو کوئی چیز نہیں بڑھاتی اور قضاء و قدر کو کوئی چیز نہیں ٹالتی مگر دعا, اور انسان اپنی کی غلطیوں کی وجہ سے رزق سے محروم کیا جاتا ہے. سورہ بنی اسرائیل, ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق نانو نرزقہم وایاکم ان قتلہم کان خطاً کبیرا. اور اپنی اولاد کو گنگال ہونے کے ڈر سے قتل نہ کرو, ہم ہی ہیں جو انہیں رزق دیتے ہیں اور تمہیں بھی, ان کو قتل کرنا یقیناً بہت بڑی خطا ہے. کنگال ہونے کے ڈر سے قتل کرنے کا مطلب یہ ہے
کہ اس قسم کی فیملی پلاننگ نہیں کرنی چاہیے جس میں خوف یہ ہو کہ بچے زیادہ ہوں گے تو اس سے ہمارے رسک میں کمی آ جائے گی. اصل میں غریب ملکوں کا علاج ہی زیادہ بچے ہیں, زیادہ بچے ہوں تو وہ مجبور ہو جاتے ہیں باہر دنیا میں سیر کرنے پر, ہجرت کرنے پر, اور بہت سی کمائی جو باہر ملکوں سے غریب ملکوں میں جاتی ہے وہ کثرت کے اولاد ہی کی وجہ سے ہے. بس دوسرا اس کا معنی یہ ہے کہ صحابہ بعض دفعہ فیملی پلاننگ کر لیا کرتے تھے مگر کثرت اولاد کے خطرے سے نہیں کیا کرتے تھے, وہ جانتے تھے کہ رزق اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. تو فیملی پلاننگ اگر رزق کے ڈر سے نہ کی جائے تو اس کا گناہ نہیں ہے, اس کے جو طریقے رائج ہیں ان پر عمل کیا جائے بے شک, لیکن رزق کے ڈر سے بہرحال فیملی پلاننگ بنا ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرماتے سنا, جس کو یہ بسات بات پسند ہو تو اس کے رزق میں فراخی عطا ہو اور اس کی عمر لمبی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے. اب یہ نیا نقطہ ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے, صلہ رحمی کی طرف بہت کم توجہ ہے. بہت زیادہ کثرت سے مجھے شکایتیں ایسی ملتی ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ صلہ رحمی نہیں کی جائے گی, نہیں کی جا رہی. کہیں باپ ساس کا حق بہویں ادا نہیں کر رہی, کہیں بہوؤں کا حق ساسیں ادا نہیں کر رہی. فرضی کے صلہ رحمی کا فقدان جماعت میں ابھی تک جاری ہے, اور یہ بھول جاتے ہیں بات کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو صلہ رحمی کرے گا اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے گا. حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اس قتل کے بڑے اسباب میں سے مردوں کی بدچلنی بھی ہے, پھر مفلسی کا ڈر, جیسا کہ آج کل بعض لوگ کہتے ہیں کہ بہت اولاد نہیں چاہیے, یہ موجب ہے ملک کے افلاس کا. ولا تمدن عینک الا ما متعنا به, سورۃ طہ آیات 132-133. ولا تمدن عینک الا ما متعنا به ازواجا منھم زہرۃ الحیاۃ الدنیا لنفتنہم فیہ ورزق ربک خیر وابقی وامر اہلک بالصلاۃ واستبر علیہا لا نسلک رزقا نان نرزقک والعاقبۃ للتقوی. اور اپنی آنکھیں اس عارضی متاع کی طرف نہ پسارو جو ہم نے ان میں سے بعض گروہوں کو دنیاوی زندگی کی زینت کے طور پر ادا کی ہیں تاکہ ہم اس میں ان کی آزمائش کریں, اور تیرے رب کا رزق بہت اچھا اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. اور اپنے گھر والوں کو نماز کی تقسیم کرتا رہے اور اس پر ہمیشہ قائم رہے, ہم تو اس سے کسی قسم کا رزق طلب نہیں کرتے, ہم ہی تو تجھے رزق عطا کرتے ہیں, اور نیک انجام تقوی ہی کا ہوتا ہے. کسی آیت بالکل واضح اور کسی مزید تشریح کی وہ تاج نہیں ہے. حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ امداد کے لیے عرض کیا تو آپ نے مجھے عنایت فرمایا, میں نے پھر درخواست کی تو آپ نے مجھے پھر عنایت فرمایا, میں نے پھر سوال کیا تو آپ نے مجھے پھر کچھ ادا کیا, لیکن ساتھ ہی ارشاد فرمایا یہ مال بہت مرغوب چیز ہے, جو اسے دل کی بے نیازی سے لیتا ہے اس کے لیے اس میں برکت ڈالی جاتی ہے, جو شخص اس کے حاصل کرنے میں حرص و لالچ سے کام لیتا ہے اس کے لیے اس میں برکت نہیں ڈالی جاتی, اور اس کی مثال اس شخص کی سی ہے جو کھاتا جاتا ہے لیکن اس کی بھوک ختم نہیں ہوتی. اور یاد رکھو اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے افضل ہے, یعنی عطا کرنے والا ہاتھ اس ہاتھ سے بہتر ہے جو حاصل کرتا ہے. حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد سن کر عرض کیا, اے اللہ کے رسول, اس ذات کی قسم جس نے سچائی دے کر آپ کو بھیجا ہے, آئندہ میں عمر بھر آپ کے سوا کسی سے کچھ نہیں لوں گا. چنانچہ بعد میں حضرت ابو بکر حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا کرتے تھے تاکہ وہ انہیں عطیہ دیں, لیکن اس کے لیے سے انکار کر دیتے.
پھر حضرت عمر نے بھی ان کو بلا کر عطیہ دینا چاہا لیکن انہوں نے انکار کیا. اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے مسلمانوں, میں تم کو حکیم بن حزام کے متعلق گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اس کے سامنے اس کا وہ حق پیش کیا ہے جو اس مال فہم میں سے خدا نے اس کے لیے مقرر فرمایا ہے. اس نے لینے سے انکار کر دیا. فضل کے حکیم بن حزام آنزل صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ غزے کے حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ نے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مرتے دم تکلیف سے کچھ نہ لیا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اعلیٰ درجے کی خوشی خدا میں ملتی ہے جس سے پرے کوئی خوشی نہیں. جنت پوشیدہ کو کہتے ہیں. جنت کو جنت اس لیے کہتے ہیں کہ وہ نعمتوں سے ڈھکی ہوئی ہے. اصل جنت خدا ہے جس کی طرف تردد منسوب بھی نہیں ہوتا. اس لیے بہشت کے اعظم ترین انعامات میں رضوانوں میں اللہ اکبر ہی رکھا گیا ہے. انسان کی حیثیت سے کسی نہ کسی دکھ اور تردد میں ہوتا ہے, مگر جس قدر قرب الہی حاصل کرتا جاتا ہے اور تخلق بے اخلاق اللہ سے رنگین ہو جاتا ہے, اسی قدر اصل سکھ اور آرام پاتا ہے جس قدر قرب الہی ہوگا. لازمی طور پر اسی قدر خدا کی نعمتوں سے حصہ ملے گا, اور رفع کے معنی اسی پر دلالت کرتے ہیں. سورہ الحج, الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم والصابرین علی ما اصابهم والمقیم الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون. ان لوگوں کو جب اللہ کا ذکر بلند کیا جاتا ہے تو ان کے دل مروب ہو جاتے ہیں, اور اس تکلیف پر جو انہیں پہنچی ہو صبر کرنے والے ہیں, اور نماز کو قائم کرنے والے ہیں, اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا کیا اس میں خرچ کرتے ہیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرے گھر والوں نے مجھے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ کھانا لینے کے لیے بھیجا. اب دیکھیے, صحابہ کا رواج یہ بھی تھا کہ کھانا جب کم ہو تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجوا دیا, آدمی بھیج دیا کرتے تھے کہ حضور کچھ کھانا بھیجوا دیں, اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تعالیٰ عطا کرتا تھا اس میں سے وہ آگے جاری کر دیا کرتے تھے. وہ کہتے ہیں, جب میں حضور کی خدمت میں پہنچا تو حضور خطاب فرما رہے تھے. میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو صبر کرتا ہے اللہ اسے صبر کی توفیق بخش دیتا ہے, اور جو شخص استغفار اختیار کرتا ہے اللہ اسے مستغنی کر دیتا ہے. استغنا اختیار کرتا ہے اللہ اسے مستغنی کر دیتا ہے, اور جو شخص پاک دامنی اختیار کرتا ہے اللہ اسے پاک دامن بنا دیتا ہے. کسی انسان کو صبر سے بڑھ کر کوئی رزق نہیں دیا گیا جو اس کے لیے زیادہ وسعت کا مجھے ہو. سنن ابن ماجہ میں حضرت ابو امامہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے نزدیک سب سے زیادہ قابل رشت مومن وہ ہے جس کے پاس نہ تو کوئی زیادہ مال ہو, نہ جتھا ہو, نماز میں سے اسے ایک حصہ ملا ہو, لوگوں کے درمیان گمنام رہتا ہو, اس کو کوئی اہمیت نہ دی جاتی ہو, رزق کے لحاظ سے بھی محض اس کی گزران ہی ہوتی ہو, مگر وہ اس پر صبر کرنے والا ہو, پھر اس کی وفات بھی جلد ہو جائے, اور ترکے میں بھی کچھ کم بہت کم چھوڑے, اور اس پر رونے والے بھی بہت تھوڑے ہوں. خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, مما رزقنا ينفقون, یہ اسلام کا دوسرا رکن ہے, شفقت علی خلق اللہ. پس جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے کچھ دو, مال, طاقت, علم, ہنر, رزقنا ہم میں شامل ہیں. مسلم علیہ السلاۃ والسلام فرماتے ہیں, اگر کوئی یہاں اعتراض کرے, مما رزقنا ہم کیوں فرمایا, مما کے لفظ سے بخل کی بو آتی ہے. اصل بات یہ ہے کہ اس سے بخل ثابت نہیں ہوتا. قرآن شریف خدا حکیم کا کلام ہے. حکمت کے معنی ہیں, شہ را بر محل داشتن. بس مما رزقنا ہم میں اس عمل کی طرف اشارہ کیا ہے کہ محل اور موقع دیکھ کر خرچ کرو. جہاں تھوڑا خرچ کرنے کی ضرورت ہے وہاں تھوڑا خرچ کرو, اور جہاں بہت خرچ کرنے کی ضرورت ہے وہاں بہت خرچ کرو. بس یہی حکمت ہے مما رزقنا ہم میں فقون میں. ہر ایک مومن اپنے نفس کا مشتعل ہوتا ہے, وہ محل اور موقع کی شناخت کرے اور جس قدر مناسب وہ خرچ کرے.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا او ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وان الله لهو خير الرازقين. اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی پھر وہ قتل کیے گئے یہ تبھی موت مر گئے, اللہ ان کو یقیناً رزق حسن عطا کرے گا اور یقیناً اللہ ہی ہے جو رزق دینے والوں میں سب سے بہتر ہے. اور یاد رکھو کہ یہ ہمارا دنیا میں مظاہر لہذا ہے کہ جو اللہ کی خاطر ہجرت کرتے ہیں ان کے رزق میں بہت برکت دی جاتی ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا, سب اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے اور ہر انسان کو اس کی نیت کے مطابق ہی بدلہ ملتا ہے. تو جس شخص نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کی اس کی ہجرت اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی طرف ہوگی, لیکن جس نے دنیا حاصل کرنے یا کسی عورت سے نکاح کرنے کی خاطر ہجرت کی تو اس کی ہجرت کی غرض خدا تعالیٰ کے نزدیک بھی یہی سمجھی جائے گی. آج کل ہجرت کر رہے ہیں بہت سے آدمی, وہ متنبع ہیں اس بات پر کہ بہت سے آدمی ہجرت کرتے ہیں مال کی خاطر اور بعض شادی کی خاطر, اور بعض مجھے لکھتے بھی ہیں کہ ہمارے بچے کی ہجرت کروائیں اور اس کی وہاں شادی کروا دیں. تو یہ سب فضول اور لغو باتیں ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے ان کے خلاف تنبیہ کی ہے. سورہ المومنون آیت 73, ام تسألهم خرجا فخراج ربك خیر وهو خیر الرازقین. کیا تو ان سے اجرت طلب کرتا ہے بس وہ یاد رکھیں کہ تیرے رب کی عطا بہت بہتر ہے اور رزق دینے والوں میں سب سے بہتر ہے. حضرت خلیفۃ المسیح رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کے لیے ایک جنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت تھی کہ وہ معاصی اور ان کے بد نصائح سے بچ کر نیکیوں سے لطف اٹھاتے تھے. ایک بھیشت اللہ پر بھروسہ اور ایمان کا ہے جو مصائب میں بھی آرام بخشتا ہے. کہ صحابہ کے لیے رضوان اللہ علیہم کے لیے مدینہ منورہ ایک بھیشت تھا. پھر مکے کی فتح اور دوسری فتوحات مثل عراق, عجم, شام, مصر اور ممالک جن کی صورت موسیٰ نے اپنی قوم کو وعدہ دیا کہ وہاں دودھ اور شہد کی ندیاں بہتی ہیں, ایک بھیشت قرآن اور اس کے حجج قاطعہ و ابراہیم چاہتے ہیں جس کے ذریعے تمام مذاہب پر فتح پا کر مظفر و منصور ہو کر شاد کام رہتا ہے. تو جنت کی مختلف قسمیں ہیں, یہ ساری بیان فرما دی ہیں حضرت خلیفۃ المسیح اول نے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, بھیشت کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, عطاءً غیر مجزوز, یہ ایک ایسی نعمت ہے جس کا انقضاء نہیں. اگر ایسا نہ ہوتا تو بھیشت کے درمیان بھی مومنوں کو کھٹکا رہتا کہ کہیں نکالے نہ جائیں, لیکن برخلاف اس کے دوزخ کے متعلق ایسا نہیں. حدیث سے ثابت ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ سب دوزخ سے نکل چکے ہوں گے. خدا تعالیٰ کی رحمت کا تقاضا بھی یہی ہے, آخر انسان خدا کی مخلوق ہے, خدا تعالیٰ اس کی کمزوریوں کو دور کر دے گا اور اس کو رفتہ رفتہ دوزخ سے عذاب سے نجات بخشے گا. ایک حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر کے بعد یہ دعا مانگا کرتے تھے, اللہم انی اسلک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. اے میرے اللہ, میں تجھ سے نفع بخش علم اور مقبول عمل اور پاکیزہ رزق کا طلبگار ہوں. ایک دوسری روایت میں رزقا واسعا یعنی وسیع رزق کے الفاظ بھی آتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, شخص نے کہا, یا رسول اللہ, میں نے آپ کی دعا جو آپ کو رات کو کرتے ہیں سنی ہے, اس میں سے جو مجھ تک پہنچی ہوئی ہے کہ آپ یہ دعا کرتے ہیں, اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فیما رزقتنی, یعنی اے اللہ مجھے میرے گناہ بخش دے اور میرے گھر میں میرے لیے وسعت پیدا کر دے, اور جو کچھ تو نے مجھے رزق دیا ہے اس میں میرے لیے برکت رکھ دے. دعا سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا تیرے نزدیک ان دعائیہ کلمات میں کچھ بھی باقی چھوڑا ہے جو تجھے مانگنا چاہیے تھا اور اس میں شامل نہیں؟
عبداللہ بن یسر جو قبیلہ بنو سلیم کے ایک فرد تھے سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد کے پاس آئے اور ان کے پاس قیام فرمایا تو میرے والد نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھانے کے لیے حیث کھجور کی کھجور ستو اور گھی سے تیار شدہ کھانا ہے پیش کیا پھر انہوں نے آپ کی خدمت میں ایک مشروب پیش کیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا اور باقی ایک شخص کو جو آپ کی دائیں جانب بیٹھا تھا دے دیا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجوریں کھائیں اور کھاتے وقت آپ اپنی انگوشت شہادت اور درمیانی انگلی کی پشت پر گٹھلیاں رکھتے جاتے تھے پھر جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تو میرے ابا بھی کھڑے ہوئے تو میرے ابا نے آپ کی سواری کی لگام تھامی اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی اد اللہ حلی میرے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم بارک لہم فیما رزقتہم واغفر لہم وارحمہم یعنی اے اللہ جو عزت تو نے انہیں عطا کیا ہے اسے ان کے لیے بابرکت کر دے اور انہیں بخش دے اور ان پر رحم فرما حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے اللہ تعالیٰ کوئی کھانا کھلائے تو اسے چاہیے کہ وہ یہ دعا کرے اللہم بارک لنا فیہ ورزقنا خیرا منہ یعنی اے اللہ ہمارے لیے اس میں برکت ڈال اور ہمیں اس سے بھی بہتر رزق عطا فرما اور جسے اللہ تعالیٰ دودھ پلائے تو اسے چاہیے کہ وہ یہ دعا کرے اللہم بارک لنا فیہ ورزقنا منہ فإنی لا اعلم ما یزی من الطعام والشراب الا اللبن کہ اے اللہ ہمارے لیے اس میں برکت ڈال اور ہمیں اس میں سے مزید عطا فرما کیونکہ دودھ کے علاوہ مجھے کسی ایسی کھانے یا مشروب کا علم نہیں جو مکمل غذا ہو اب آج کل کے اطباء نے بھی بہت تحقیق کے بعد یہ بات نکالی ہے کہ دودھ سے زیادہ مکمل غذا کوئی نہیں ایک تو ظاہری بات ہے کہ بچہ صرف دودھ پیتا ہے اس کے دانت بھی بنتے ہیں اس کا دماغ بھی بنتا ہے اس کے جسم کے دوسرے ٹکڑے جگر گردے ہر چیز اسی دودھ میں سے پیدا ہو رہی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی خاص شان ہے کہ دودھ ایک مکمل غذا ہے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو مکمل غذا قرار دیا ہے آج کل سائنسدان کہتے ہیں کہ جنہوں نے بچپن میں ماں کا دودھ پیا ہو اس سے بہتر ان کے لیے کوئی غذا نہیں ہو سکتی ہر قسم کی اس میں دفاعی طاقتیں بھی پیدا ہو جاتی ہیں جو ماں کے دودھ میں ہیں بس دودھ ایک مکمل غذا ہے جس کے ذریعے انسان کو بہت سارے خطا کیا جاتا ہے حضرت عبداللہ بن ابی اوفا روایت کرتے ہیں ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی کہ مجھے قرآن کریم میں سے کچھ یاد نہیں رہتا مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو میرے لیے اس کا متبادل ہو سکے اس پر رسول نے فرمایا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا ہو واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ یعنی اے اللہ تو پاک ہے اور سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں اور اس کے لیے اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ بہت بڑا ہے کوئی ہیلا اور چارہ نہیں لا حول سے مراد ہے دراصل کوئی خوف نہیں ہے ہال جس طرح ہوتا ہے کسی کو ہال آتا ہے تو کوئی خوف نہیں ہے اور کوئی مثبت طاقت نہیں ہے مگر اللہ کے فضل کے ساتھ اس پر اس شخص نے یہ کلمات تو اللہ عز و جل اس پر عرض کیا یہ کلمات تو اللہ عز و جل کے لیے ہوئے میرے لیے کیا ہے اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے لیے دعا کیا کر اللہم ارحمنی وارزقنی وعافنی واہدنی یعنی اے اللہ مجھ پر رحم فرما مجھے رزق عطا کر اور مجھے عافیت عطا فرما اور مجھے ہدایت دے دے ایک حدیث حضرت عثمان بن عفان سے مروی ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من مسلم یخرج من بیتہ یرید سفرا او غیرہ فقال یعنی یخرج بسم اللہ آمنت باللہ اعتصمت باللہ
توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إلا رزق خير ذلك المخرج وصرف عنه شر ذلك المخرج. اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر وہ مسلمان جو اپنے گھر سے سفر یا کسی اور غرض سے نکلتا ہے اور نکلتے وقت یہ دعا کرتا ہے, وہ دعا کا ترجمہ ہے اللہ کے نام کے ساتھ میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں اور اس پر توکل کرتا ہوں, کوئی حول نہیں اور کوئی قوت نہیں بلکہ اللہ کے فضل کے ساتھ, تو لازماً اس سفر کی خیر و برکت اسے عطا کی جاتی ہے اور اس سفر کے خطرات اس سے دور کر دیے جاتے ہیں. اب اس مختصر خطبے کے بعد میں اس کو یہاں ختم کرتا ہوں. بہت ساری تفصیلی لمبی روایتیں میں نکال دی تھیں اور اگلے خطبے کے لیے بھی مضمون کچھ باقی ہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون, اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله اكبر.